کارا لکھا ہوا کوشش کر سکے اچھے طریقے پیش ہوا آواز دیتی ہے پاوے برا منے وہ سال کچھ سانپ پاوے برا منے ساجد کچھ سانپ وہ دامن الفت پھیلایا دس میں جا تو کس نظر ہوئے پیار سے چائی پہلے وہ پہلا قدم کس جایا دس میں جا تو غیر وسایا دس پہ جا تو او کون کر گلا راتی تاریا نال تن من جلایا دس پہ جا تو پایا دس پہ جا تو او کون دید تالا آئے کون پر دیا وچ مک کسوئے لکایا دس پہ جا تو Thank you.
جناب سارے محترم بھائی جناب ملک بابر صاحب اور جناب قاضی زبیر صاحب اور جناب ظہور کرشی صاحب اور جناب محترم ملک افضال کھوکر صاحب ان سارے دوستوں نے چاہت محبت اور سارے محترم چودھری عبد الرحمان دردال پٹوار لائیو چینل اجنا پروگرام سارے محترم بھائی جناب اکال پنڈی صاحب جڑے جو دسان دوستان جو لائیو پہ دس رہے آواز دیتی ہے Thank you.
غلطی کو ساتھ نہیں ہوئی تو معاف کریں۔